अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मेरा नाम मोहम्मद इमरान है। मैं अपने चैनल पाक न्यूज़ अब से आप लोगों को खुश आमदीद कहता हूँ। नए आने वालों से अपील है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को दबा दे। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहमान और नहायत रहम करने वाला है। व्यूअर्स, आज बात करेंगे बाजोड़ ऑपरेशन की। अप्रूवल जनाब केपीके की गवर्नमेंट ने दे दी है, यानी कि अली अमीन गंडापुर साहब ने। एक तरफ 14 अगस्त की तैयारियां, दूसरी तरफ बाजोड़ के अंदर ऑपरेशन। गुजरात के अंदर गुजरातियों ने जनाब हज़ारों की तादाद में पीटीआई के परचम जो है वो गुब्बारों के साथ बांध कर फ़ज़ा में उड़ा दिए। कामरान टसूरी साहब की डांस पार्टी और उनकी अवाम को चैलेंज, खुला चैलेंज उनका, 14 अगस्त आज़ादी है या फिर आज भी हम लोग ग़ुलामी की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। बात स्टार्ट करते हैं बाजोड़ ऑपरेशन की। कल की तकरीर अगर आप सुने अली अमीन गंडापुर साहब की, वो कह रहे थे कि हम किसी भी किस्म की बाजोड़ में ऑपरेशन की इजाज़त नहीं देंगे और ना कोई ऑपरेशन हो रहा है और ना हो सकेगा। 24 घंटे नहीं गुजरे आपकी इस बयान को जनाब, जो अली अमीन गंडापुर साहब ने दिया, और आज अली अमीन गंडापुर साहब ने खुद ही ये बात बताई कि कुछ इलाकों में बाजोड़ के हम लोगों ने ऑपरेशन की इजाज़त दी है। वहाँ से बड़ी तादाद में नकल मकानी भी हो रही है, लोग अपने घर बार छोड़कर जा रहे हैं। अगर आप लोग ऑपरेशन की इजाज़त देते हैं तो इट मीन्स कि आप प्रॉपरली उस चीज़ में मुलव्वस है कि गवर्नमेंट जो है वो फेडरल गवर्नमेंट के साथ मिलकर, सूबे की गवर्नमेंट ने, अली अमीन गंडापुर साहब की जो कैबिनेट है, उन्होंने इस चीज़ की इजाज़त दे दी है कि बाजोड़ के अंदर ऑपरेशन किया जाए। हज़ारों की तादाद में लोगों के घरों से लोगों को निकाल कर जनाब वहाँ से नकल मकानी करवाई जा रही है। छोटे छोटे बच्चे खाने के लिए बिलक रहे हैं, लेकिन कोई भी किसी किस्म का प्रॉपर इंतज़ामात केपीके की गवर्नमेंट की तरफ से या फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से नहीं किया गया कि उनके खाने पीने का, उनकी रिहाइश का बंदोबस्त किया जाए। उसके बाद आप ऑपरेशन कर सकते हैं। क्या ये ऑपरेशन वाकई ही दहशत गर्दों के ख़िलाफ़ हो रहा है, या फिर जो बात इस वक्त मीडिया के ऊपर चल रही है, या जो इंटरनेशनल जर्नलिस्ट ये बात बता रहे हैं कि दहशतगर्द वहाँ पर लाए गए हैं और ये तमाम तर मादनियात के ऊपर कब्ज़ा करने के लिए ये गेम रचाई जा रही है। अगर आप लोग ये बात समझते हैं केपीके की गवर्नमेंट के लिए ख़ास तौर पर अली अमीन गंडापुर साहब के ऑपरेशन बहुत ज़रूरी है, तो आप लोगों को चाहिए था कि वहाँ के जो लोकल मेंबरान हैं आप लोग उनको एतमाद में लेते। एतमाद में लेने के बाद आप वहाँ की जो मौजूदा पुलिस है उसको पहले इसके ऊपर यूज़ करते कि वो कंट्रोल कर सकती है या नहीं कर सकती। अगर फॉर एग्जांपल पुलिस नाकाम होती तो फिर आप उसके ऊपर किसी भी किस्म का ऑपरेशन कर सकते थे। यहाँ पर पुलिस को किसी किस्म का कोई भी मौका नहीं दिया गया। डायरेक्टली आर्मी का ऑपरेशन स्टार्ट हुआ और जनाब वहाँ से बहुत ज़्यादा तादाद में लोगों की नकल मकानी शुरू हो गई है। अब देखते हैं कि आने वाले दिनों में वहाँ पर क्या होता है। एक तरफ हम लोग 14 अगस्त की तैयारियां कर रहे हैं और दूसरी जानब जनाब बाजोड़ के अंदर छोटे छोटे बच्चों के साथ जुल्म सितम हो रहा है। वहाँ से उनको मूव करवाया जा रहा है, वहाँ से उनकी नकल मकानी करवाई जा रही है, उनके ना रहने का बंदोबस्त किया जा रहा है, ना उनके खाने का बंदोबस्त किया जा रहा है। हम एक आज़ाद कौम है। 14 अगस्त 1947 को जिस वक्त पाकिस्तान मार्ज़ वजूद में आया तो हमारे कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने जिस वक्त तकरीर की पाकिस्तान की अवाम के साथ, मुसलमानों के साथ, उस वक्त उन्होंने बताया कि हमने कितनी कुर्बानियाँ देकर ये मुल्क हासिल किया है। अब हमने इस मुल्क की माशियत को स्ट्रॉन्ग करना है और दिल लगाकर दिन रात मेहनत करनी है और इसको तरक्कियों की बुलंदियों पर लेकर जाना है। लेकिन उसके बाद आप सब लोगों ने देखा कि 75 साल के अंदर पाकिस्तान के अंदर क्या हुआ, और इस 14 अगस्त को जो हम 75 साल से मनाते आ रहे हैं, हम पाकिस्तान की आज़ादी की इस जद्दोजहद में हमारे जो आबाओ अजदाद हैं उन्होंने कुर्बानियाँ दी हैं, और आज इस वक्त पाकिस्तान के जो मौजूदा हालात हैं वो सब आप लोगों के सामने है कि पाकिस्तान के अंदर रजीम चेंज के बाद क्या हो रहा है और पाकिस्तान की अवाम की चादर और चारदीवारी का तकद्दस पामाल किया जा रहा है। क्या आज भी हम आज़ाद हैं? क्या 14 अगस्त जो है वो उसी जोशो खरोश से मनाई जाएगी जैसे हम लोग आज से 10 से 15 साल पहले मनाते थे? गुजरात में हज़ारों की तादाद में पीटीआई के कारकुनान ने झंडे गुब्बारों के साथ बांधे और हवा में उन्होंने छोड़ा, और फिर लोगों ने उसके नीचे कमेंट्स किए हुए हैं कि अब आप पुलिस को कहे कि जाएं, उड़ें और उड़कर उन परचमों को रोक सकते हैं तो रोक लें। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ
جو اس وقت جس کے قائد عمران خان احمد نیازی صاحب کو جیل کے اندر بند کیا ہوا ہے، ٹاپ آف دا لائن جو لیڈرشپ ہے ان کی، وہ تمام تر جیل کے اندر بند ہیں، ان کو 10 سال کی سزائیں سنائی جا چکی ہیں۔ لیکن پاکستان کی جو عوام ہے وہ آج بھی عمران خان صاحب کے ساتھ اور عمران خان صاحب کی لیڈرشپ کے ساتھ سیسا پلائی ہوئی دیوار کی طرح کھڑی ہے۔ وہ یہ چیز ماننے سے بالکل انکاری ہے کہ عمران خان صاحب نے کسی قسم کی کوئی 2 نمبری کی ہے، یا کوئی گھڑی چوری کی ہے، یا کوئی 190 ملین پاؤنڈ کا کیس کیا ہے، ایسا کوئی بھی شخص ماننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اسی لیے آج بھی پاکستان کے اندر پاکستان تحریک انصاف کے پرچم کو عزت دی جاتی ہے، اور عمران خان صاحب کو عزت کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے، اور عزت کے لفظ ادا کیے جاتے ہیں عمران خان صاحب کے لیے۔ کامران تصوری صاحب نے ایک جناب میوزیکل فنکشن رکھا 14 اگست کی آڑ میں، اور وہاں پر سٹیج پر کھڑے ہوئے ڈانس کرتے رہے اور عوام کو کھلے چیلنج کرتے رہے۔ انہوں نے عوام کو کہا کہ آپ نے ووٹ پہلے بھی پی ٹی آئی کو دے کر دیکھا ہے یا دوسری جماعتوں کو دے کر دیکھا ہے، تو نکلا کیا ہے؟ نکلا وہی ہے جو ہم چاہتے تھے۔ اگر آپ لوگوں میں اتنی پاور ہے تو اب بھی آپ ووٹ دے کر دیکھ لیجئے گا، لیکن ہونا وہی ہے جو ہم نے چاہنا ہے۔ عوام ہماری یا تو بہت بھولی ہے، یا پھر عوام ہماری جناب خود یہ چاہتی ہے کہ ان کے سروں کے اوپر اس طرح کے حکمران مسلط ہو جو ان کو چوراہوں پہ، چوکوں پہ، گلیوں میں، محلوں میں، سڑکوں پر کھڑے ہو کر ذلیل و رسوا کرے، اور ہماری عوام جو ہے وہ ذلیل و رسوا ہوتی رہے۔ اگر عوام کو کنٹرول کرنا ہے آپ لوگوں نے، تو عوام اسی طریقے سے کنٹرول ہوگی کہ ان کو بے عزت کیا جائے، عوام کو ذلیل و خوار کیا جائے، کیونکہ عوام ہماری ہے ہی اسی قابل۔ ہماری جو عوام ہے یہ ہے ہی ڈنڈے کی جناب۔ ان کو جتنی دیر آپ نے ڈنڈا پھیرنا ہے، انہوں نے فٹ رہنا ہے۔ آپ صحیح کام کر رہے ہیں، اور اس وقت عوام جو ہے وہ صحیح پسی ہوئی ہے، اور عوام کو اور پیس کر رکھیں۔ آپ لوگوں کا یہ حق بنتا ہے، کیونکہ آپ لوگوں کو اس عوام نے ووٹ نہیں دیا۔ ان کا چھتر پولا ہونا چاہیے جناب۔ انہوں نے آپ کو ووٹ دے کر کیوں نہیں لے کے آئے؟ آپ 47 جو فارم ہے اس کے ذریعے آئے ہیں، ٹھیک ہے؟ آپ لوگوں کو چاہیے ان کو اتنا چھتر پولا کرے کہ نیکسٹ ٹائم فارم 47 کی ضرورت نہ پڑے، یہ ڈرتے ہوئے ہی آپ لوگوں کو ووٹ دے دیں۔ اب ہماری عوام ویسے ہے اسی چیز کے لائق ہے۔ پتہ نہیں کس وقت اس عوام کو غیرت آئے گی، اور یہ اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے اور اپنے مستقبل کے لیے اور پاکستان کے فیوچر کے لیے گھروں سے باہر نکلیں گے، اور ان حکمرانوں کی چھاتی پر کھڑے ہو کر یہ بات کہیں گے کہ ہم پاکستانی ہیں، اور ہم اپنے ملک کا دفاع کرنا جانتے ہیں، اور ہم ایک قوم ہیں، ہم ایک جگہ پر رہنا جانتے ہیں۔ یہ پتہ نہیں کب اللہ تعالیٰ وہ دن لے کر آئے گا، 14 اگست آزادی کا دن، یا پھر ہم آج بھی غلامی کی زندگی گزار رہے ہیں۔ اس کا فیصلہ آپ لوگوں پر ہے۔ آپ لوگوں نے لازمی کامنٹ باکس میں یہ بات بتانی ہے، کیا آج ہم آزاد قوم ہیں؟ کیا ہم اپنی مرضی سے سانس لے سکتے ہیں؟ کیا ہم اپنی مرضی سے کوئی بیان دے سکتے ہیں؟ کیا ہم اپنی آزادی سے کسی کے بارے میں اچھا یا برا کہہ سکتے ہیں؟ کیا ہم کسی حق یا سچ کے ساتھ کھڑے ہو سکتے ہیں؟ کیا ہم اپنے بچوں کا جو رزق ہے وہ حلال طریقے سے کما سکتے ہیں؟ کیا ہم کسی سے ڈرے بغیر اپنی زندگی گزار سکتے ہیں؟ یہ فیصلہ آپ لوگوں نے کرنا ہے کہ ہم آج کس سٹیج پر کھڑے ہیں۔ پاکستان اس وقت جو 75ویں اپنی یہ سالگرہ منا رہا ہے، 14 اگست منا رہا ہے جناب، کیا پاکستان آج اس نہج پر کھڑا ہے کہ ہم لوگ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم زندہ قوم ہیں، پائندہ قوم ہیں؟ کیا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان دنیا کی نمبر 1 ایسی مطلب دنیا میں نمبر 1 ہے کہ جیسے امریکہ ہے، چائنا ہے، جاپان ہے، رشیا ہے، اس طرح پاکستان یہ کہہ سکتا ہے کہ ہماری جو ایک کوالٹی ہے وہ ان ملکوں جیسی ہے؟ کیا ہماری عوام اتنے پرسکون طریقے سے رہ سکتی ہے جیسے ان ملکوں میں رہتی ہے؟ کیا ہم اپنی عوام کو اتنا کچھ میسر کر رہے ہیں کہ پاکستان کی جو عوام ہے وہ خوش و خرم اپنی زندگی گزار رہی ہے؟ کیا آج ہم واقعی آزاد ہیں؟ 14 اگست 1947 کو جب قربانیاں دے کر یہ پاکستان بنایا گیا، تو کیا اس لیے بنایا گیا تھا کہ آپ کو پھر غلام بنا لیا جائے؟ یا پھر 14 اگست 1947 کو پاکستان مارز وجود میں اس لیے لایا گیا تھا کہ قائد اعظم کی انتھک کوششوں سے، علامہ اقبال کی کوششوں سے، لیاقت علی خان کی کوششوں سے یہ پاکستان مارز وجود میں آیا تھا؟ کیا اس وجہ سے آیا تھا کہ وہ لوگ ہم لوگوں کو دوبارہ سے غلام دیکھنا چاہتے تھے؟ کیا پاکستان کے اندر
یہ سب کچھ ہونا چاہیے جو آج پاکستان کے اندر ہو رہا ہے۔ اگر پاکستان کو آپ لوگوں نے ایک ترقی کی راہ کی طرف گامزن کرنا ہے، پاکستان کی معیشت کو سٹرونگ کرنا پڑے گا۔ پاکستان کی معیشت کیسے سٹرونگ ہوگی؟ اس لیڈر کے ساتھ پاکستان کی معیشت سٹرونگ ہوگی، اس لیڈر کے ساتھ اوورسیز پاکستان کے اندر سرمایہ بھیجیں گے، اس لیڈر کے ساتھ انٹرنیشنل لیول کی آپ کے پاس پیسہ آئے گا، لوگ انویسٹمنٹ کریں گے، جس لیڈر کو عوام سلیکٹ کر کے آگے لے کر آئے گی، نہ کہ وہ الیکٹ ہو کر آئے۔ عوام کی سلیکشن ہونی چاہیے، نہ کہ کسی اور کی سلیکشن ہونی چاہیے، یہ یاد رکھیے گا۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کے اوپر کسی ایسے حکمران کو مسلط کرے جو ہمارے ملک کو قانون، شریعت اور اسلام کے مطابق چلائے۔ میری یہ بھی دعا ہے آپ لوگ جہاں بھی رہیں خوش رہیں، اپنی فیملی کا خیال رکھیں۔ پاکستان زندہ باد۔